17 जुलाई 2023 द बलूच सर्कल न्यूज़ टीम की जानिब से तमाम सुनने वालों को वशात को बखैरत। चाबहार में काबिज ईरानी फोर्सेस का बलूच आबादी पर हमला, कई घर नजर आतिश। खोजदार यूनिवर्सिटी में तलबा की अलामती भूख हड़ताल 7वें रोज़ भी जारी। मस्तूम खटकूचा में फायरिंग, एक शख्स जख्मी। ज़रूरत पड़ने पर क्लस्टर बम हम इस्तेमाल करेंगे, रूसी सदर। कोयटा ट्यूबवेल में गिरकर एक बच्चा जान बहक। तुर्बत, तुंब और बुलेदा में पाकिस्तानी फौज और कंस्ट्रक्शन कंपनी पर 4 हमले किए BLF। जनूबी कोरिया, बारिशों ने तबाही मचा दी, हलाकतें 33 हो गईं। ज़ियारत और उथल में नहाते हुए 2 अफराद डूबकर जान बहक। 8 साल कबल लापता शख्स बाजियाब। ग्वादर जाली सरहद पर बलोच फर्जंद जबरन लापता। डेरा बुगटी काबिज पाकिस्तानी आर्मी की मुकामी आबादी और ज़रई आराजी पर गोलाबारी। सुई से एक बार फिर बुजुर्ग अपने दीगर बेटे समेत लापता। चाबहार आज़ाद जोन के गैस स्टेशन के करीब बलोच शहरियों के रिहायशी मकानात को काबिज ईरानी आर्मी, फ़ौज और सिक्योरिटी फोर्सेस ने आग लगा दी। तफसीलात के मुताबिक चाबहार के आज़ाद जोन में काबिज ईरानी आर्मी और सिक्योरिटी फोर्सेस ने रात 11 बजे से दोपहर 2 बजे तक जदगाल आबाद से आज़ाद जोन तक नाकाबंदी रखी और उन्होंने किसी भी गाड़ी को जाने की इजाज़त नहीं दी और इस इलाके के अंदर बलोच शहरियों के घरों को आग लगा दी गई। वाज़ेह रहे कि हालिया बरसों में बलूचिस्तान के मज़ाफ़ात, बिलखसूस चाबहार और ज़ाहिदान के बलोच शहरियों पर काबिज ईरानी हुकूमतें और सिक्योरिटी इदारों का दबाव बहुत बढ़ गया है और बलोच समाजी और इंसानी हकूक़ के कारकुनों का ख्याल है कि हुकूमती इदारों की जानिब से इस तरह की कार्रवाइयाँ काबिल मज़म्मत हैं। आबादियाती और इलाकाई सफाई के गैर इंसानी मनसूबों के नफाज के साथ जिससे बलोच ज़िंदमान की शनाख्त कमज़ोर होती जा रही है। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी खोजदार में तलबा की अलामती भूख हड़ताल 7वें रोज़ भी जारी रही। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया की तरफ से कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। तलबा अपने जायज़ मुतालबात को मनवाने के लिए हड़ताल में बैठे हैं। हड़ताल में बैठे तलबा का कहना है कि जब तक हमारे मसाइल नहीं सुने जाएंगे तब तक यूनिवर्सिटी में कोई तालिब इल्म पेपर नहीं देगा और वो अपनी हड़ताल इसी तरह जारी रखेंगे। बलूचिस्तान के ज़िला मस्तूम में खटकूचा कुंड इमरानी में नामालूम मुसल्लह शख्स की फायरिंग से एक शख्स ज़ख्मी हो गया। लेवीज़ के मुताबिक अली अकबर वल्द अकबर शाहवानी को इनके घर के वाक़या खटकूचा कुंड इमरानी में फायरिंग करके ज़ख्मी कर दिया गया, जिसे बाद ज़ख्मी हालत में मेमोरियल हस्पताल पहुँचाया गया। हस्पताल में इन्हें इब्तदाई तिब्बी इमदाद दी गई। मुलजिम वाक़या के बाद फ़रार होने में कामयाब हो गए। मज़ीद कार्रवाई लेवीज़ थाना खटकूचा कर रही है। रूस के सदर पुतिन का कहना है कि रूस के पास भी काफ़ी क्लस्टर बम मौजूद हैं, ज़रूरत पड़ने पर इस्तेमाल करेंगे। अमेरिका से यूक्रेन को क्लस्टर बम मिलने के मामले पर रूसी सदर पुतिन ने अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। उनका ये भी कहना है कि अगर हमारे खिलाफ क्लस्टर हथियार इस्तेमाल हुए तो हमें भी जवाबी कार्रवाई का हक हासिल है। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक रूस की जारहियत के खिलाफ अमेरिका ने यूक्रेन को क्लस्टर हथियार फराहम किए हैं। गैर मुल्की खबर एजेंसी का ये भी कहना है कि तबाही और होलनाकी के सबब 100 से ज़ायद ममालिक में क्लस्टर हथियारों पर पाबंदी आयद है। कोयटा में ट्यूबवेल में गिरकर एक बच्चा जाँ बहक हो गया। PDM में हुक्काम के मुताबिक इतवार को कोयटा के इलाके दश्त के लिए मदद खान बोलान पर वाक़या एक ट्यूबवेल में गिरने से अब्दुल माजिद नामी बच्चा जाँ बहक हो गया। PDM में हुक्काम ने लाश को तहवील में लेकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जहां ज़रूरी कार्रवाई के बाद लाश वरसा के हवाले कर दी गई। मज़ीद कार्रवाई जारी है। बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट के मेजर गोहरान बलोच ने मीडिया को अपने जारी बयान में कहा है कि 15 जुलाई को रात 10 बजे सरमाचारों ने तुर्बत सिंगानी सर में साइन बोर्ड पर वाक़या पाकिस्तानी फ़ौज की चौकी पर एक तरफ से दस्ती बम फेंका और दूसरी तरफ से भारी हथियारों से निशाना बनाया। हमले में एक फ़ौजी एहलकार हलाक और एक ज़ख्मी हुआ है।
ترجمان نے کہا 14 جولائی کو تم کے علاقے پل آباد کسانوں میں سرماچاروں کے 2 گروپ نے مختلف اوقات میں 2 حملے کیے۔ پہلا حملہ دوپہر 3 بجے کیا گیا جہاں سرماچاروں نے چوکی پر ایک دستی بم پھینکا جو چوکی کے اندر جا گرا۔ رات 9 بجے دوسرے حملے میں سرماچاروں نے قابض فوج کی چوکی پر A1 کے 6 گولے فائر کیے۔ ان حملوں میں دشمن فوج کو بھاری جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ انہوں نے کہا 15 جولائی کو دن 12 بجے سرماچاروں نے تربت سے زامران جانے والی ایک کنسٹرکشن کمپنی کے ایک ٹرک پر لدے بلڈوزر کو بلیدہ گلی کے مقام پر روکا اور دونوں کو نظر آتش کر دیا۔ ٹرک ڈرائیور اور عملے کو بلوچ سویلین ہونے کے ناطے تنبیہ کر کے چھوڑ دیا گیا۔ ترجمان نے واضح کرتے ہوئے کہا بلوچستان میں نام نہاد ترقی کے نام پر فوجی سہولیات کے لیے تعمیرات ہو رہی ہیں، لہٰذا ہم ان کمپنیوں، ٹھیکیداروں اور ٹرانسپورٹر حضرات کو آخری وارننگ دے رہے ہیں کہ وہ ان منصوبوں سے دور رہیں، بصورت دیگر وہ ہر طرح کے نقصان کے خود ذمہ دار ہوں گے۔ ترجمان نے مزید کہا BLF ان حملوں کی ذمہ داری قبول کرتی ہے اور یہ حملے بلوچستان کی آزادی تک جاری رہیں گے۔ جنوبی کوریا میں 3 روز سے جاری شدید بارشوں نے تباہی مچا دی۔ شدید بارشوں کے سبب سیلاب، لینڈ سلائڈنگ اور مختلف واقعات میں اموات کی تعداد 24 ہو گئی جبکہ 10 افراد لاپتہ ہو گئے۔ امدادی کاموں کے لیے فوج کی مدد طلب کر لی گئی، ہزاروں افراد کو محفوظ مقام پر منتقل ہونے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ محکمہ موسمیات نے اتوار کو بھی شدید بارش کی پیشن گوئی کر دی ہے۔ جنوبی کوریا کی سینٹرل کاؤنٹی گوئزن میں شدید بارشوں کے سبب گوئزن ڈیم اوور فلو ہو گیا جہاں 6000 سے زائد افراد کو محفوظ مقام پہ منتقل ہونے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ زیارت میں ڈیم میں ڈوب کر ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ لیویز حکام کے مطابق اتوار کو زیارت کے علاقے سنگخوبی ڈیم پر پکنک منانے کے لیے آنے والے سیاح ڈیم میں ڈوب کر جاں بحق ہو گیا۔ لیویز حکام نے مسلسل 5 گھنٹے کے ریسکیو آپریشن کے بعد لاش کو ڈیم سے نکال کر ہسپتال منتقل کر دیا۔ لیویز کے مطابق جاں بحق ہونے والے سیاح کا تعلق ہزارہ قبیلے ساکن ہزارہ ٹاؤن کوئٹہ سے تھا۔ مزید کارروائی جاری ہے۔ علاوہ ازیں اتھل میں مٹھڑی پکنک پوائنٹ پر نہاتے ہوئے ڈوب کر ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق اتھل میں مٹھڑی پکنک پوائنٹ پر نہاتے ہوئے ایک شخص ڈوب کر جاں بحق ہوا۔ ایدی ایمبولینس کے ذریعے لاش کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ محکمہ کھیل بلوچستان کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر سید نعیم اختر جبری گمشدگی کے 8 سالوں بعد بازیاب ہو کر اپنے گھر پہنچ گئے۔ سابق AD سید نعیم اختر کو کراچی سے کوئٹہ آتے ہوئے جبری طور پہ لاپتہ کیا گیا تھا۔ اہل خانہ اور پولیس نے بلوچستان میں سابق AD اسپورٹس کی بازیابی کی تصدیق کر دی ہے۔ گوادر کے علاقے رندان کلدان کے 2-20-50 کے جعلی پاکستان اور ایرانی سرحد پر ایک نوجوان کو پاکستانی آرمی نے اغوا کر کے لاپتہ کر دیا۔ بلوچ لاپتہ اور شودا کے لیے سرگرم تنظیم VBMP کے مطابق نوجوان گلاب ولد جمال بلوچ سکنہ بلنگور کیچ کو 4 جولائی کو 2-20-50 کے کراسنگ بارڈر سے جبراً لاپتہ کیا گیا ہے۔ لاپتہ ہونے والے بلوچ نوجوان کے حوالے سے تاحال کوئی خبر نہیں، تاہم دوسری جانب ان کی فیملی نے جبری گمشدگی کا شکار نوجوان کی بازیابی کا مطالبہ کیا ہے۔ قابض پاکستان آرمی نے مقامی آبادی کے لیے روزی روٹی کا ایک ہی ذریعہ زرعی اراضی اور آبادیوں پر گولہ باری کی ہے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق بلوچستان کے شہر ڈیرہ بگٹی کے علاقے سوئی میں رئیس توخ اور گرد و نواح میں قابض پاکستان آرمی نے مقامی آبادی اور اس کے زرعی اراضی پر مارٹر گولے داغے ہیں۔ مذکورہ واقعے سے کسی قسم کی جانی نقصان کی اطلاع نہیں، تاہم مقامی لوگوں کی فصلوں کو نقصان پہنچنے کی اطلاعات ہیں۔ مقامی لوگوں کے مطابق پاکستان آرمی اپنے ناپاک عزائم کے تحت لوگوں کے ذریعے معاش کو نشانہ بنا کر انہیں نقل مکانی کرنے پر مجبور کر رہی ہے۔ انہوں نے تمام مکاتب فکر کے افراد بالخصوص سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ سے درخواست کی کہ وہ ہماری آواز بنیں۔ دوسری جانب ڈیرہ بگٹی FC اور ISI کے اہلکاروں نے سوئی ایئرپورٹ کے نزدیک واقع
ڈیرہ روشن ہودکانی بگٹی کے گھر پر چھاپا مار کر وڈیرہ روشن اور ان کے بیٹے منشی کو اغوا کر کے لاپتہ کر دیا ہے۔ یاد رہے کہ وڈیرہ روشن کو 3 دن قبل بھی ایک اور بیٹے احمد علی کے ساتھ اغوا کر کے ایجنسی والے لے گئے، تاہم بزرگ روشن بگٹی کو تشدد کا نشانہ بنا کر چھوڑ دیا، جبکہ احمد علی تاحال ان کی غیر قانونی تحویل میں ہیں۔ تاہم ایک بار پھر ان کے گھر پر چھاپا مارا گیا اور ایک بار پھر بزرگ روشن بگٹی اور منشی بگٹی کو اغوا کر کے لے گئے ہیں۔ اس چھاپے کے دوران گھر میں موجود خواتین کو ایف سی اہلکاروں نے تشدد کا نشانہ بنایا اور گھر میں موجود تمام اشیاء لوٹ کر لے گئے، یہاں تک کہ گھر کے صندوقوں میں موجود بلوچی روایتی ٹوپیاں بھی فوجی اہلکار چرا کر لے گئے۔ اس کے ساتھ ہی دی بلوچ سرکل کی نیوز ٹیم اپنے تمام سننے والوں سے اجازت چاہتی ہے۔ ہمیں سننے اور ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے آپ سب کا بہت شکریہ۔